ابو لہب کے متعلق قرآن مجید کی پیشن گوئی ابو لہب کا اصل نام عبد العضیٰ تھا قرآن مجید میں صرف کسی شخص کا نام لے کر اس کی مذمت کی گئی ہے حالانکہ مکہ میں بھی اور ہجرت کے بعد مدینہ میں بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جو اسلام اور پیغمبر اسلام کی عداوت میں ابو لہب سے کسی طور پر بھی کم نہ تھے یہ شخص مکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے قریبی ہمسایہ تھا دونوں گھروں کے درمیان صرف ایک دیوار حائل تھی یہ اور اس کے اہل خانہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی چین لینے نہیں دیا تھا آپ کبھی نماز پڑھ رہے ہوتے تو یہ بکری کی اوجڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پھینک دیتے ہنڈیا میں غلازت ڈال دیتے ابو لہب کی بیوی ام جمیل کا تو روزانہ کا قصب یہی تھا کہ وہ راستوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے دروازے پر خاردار جھاڑیاں لا کر بچھا دیتی تھی تاکہ صبح سویرے جب آپ یا آپ کے بچے باہر نکلیں تو کوئی کانٹا پاؤں میں چھپ جائے اس کے علاوہ بھی یہ شخص ہر اس جگہ پہنچ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا جہاں آپ دعوت کے لیے جاتے اور لوگوں کو آپ کے خلاف اکساتا چنانچہ اسی وجہ سے اللہ تعالی نے اس شخص کا نام لے کر سورہ لہب میں اس کی اور اس کی بیوی کی مذمت فرمائی ٹوٹ گئے ابو لہب کے ہاتھ اور نام ہو گیا وہ اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا وہ اس کے کسی کام نہ آیا ضرور وہ زن آگ میں ڈالا جائے گا اور اس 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 کے ساتھ اس کی جورو بیوی بھی لگائی بجائی کرنے والی اس کی گردن میں مونج کی رسی ہوگی اس سورہ مبارکہ میں بال واسطہ اللہ تعالیٰ نے یہ پیشن گوئی فرمائی تھی کہ ابو لہب اور اس کی بیوی کبھی بھی اسلام قبول نہیں کریں گے اور ان کی موت ذلت آمیز ہوگی چنانچہ ایسا ہی ہوا حالانکہ یہ سورہ مبارکہ ابو لہب کی موت سے تقریباً دس سال پہلے نازل ہوئی تھی اگر وہ اسلام قبول کر لیتا تو ناؤز باللہ قرآن غلط ثابت ہو سکتا تھا مگر ایسا نہیں ہوا اور لطف کی بات یہ ہے کہ اس کی موت کے بعد اس کی بیٹی درا اور اس کے دونوں بیٹوں اتبا اور متاب نے اسلام قبول کر لیا تفاصیر میں آتا ہے کہ جنگ بدر میں قریش کی شکست کی جب اسے مکہ میں خبر ملی تو اس کو اتنا رنج ہوا کہ وہ سات دن سے زیادہ زندہ نہ رہ سکا پھر اس کی موت بھی نہایت عبرت کی بیماری ہو گئی جس کی وجہ سے اس کے گھر والوں نے اسے چھوڑ دیا کیونکہ انہیں چھوٹ لگنے کا ڈر تھا مرنے کے بعد بھی تین روز تک کوئی اس کے پاس نہ آیا یہاں تک کہ اس کی لائش سڑ گئی اور اس کی بھو پھیلنے لگی آخر کار جب لوگوں نے اس کے بیٹوں کو تانے دینے شروع کیے تو ایک روایت میں ہے کہ انہوں نے کچھ ابھیوں کو اجرت دے کر اس کی لاش اٹھوائی اور انہی مزدوروں نے اس کو دفن کیا اور دوسری روایت یہ ہے کہ انہوں نے ایک گڑھا کھدوایا اور لکڑیوں سے اس کی لاش کو دھکیل کر اس میں پھینکا اور اوپر سے مٹی ڈال کر اسے ڈانک دیا